अस्सलाम वालेकुम। AIA स्टूडियो 1 की जानब से खुश आमदीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दुनिया भर के इंसानों की कामयाबी के लिए दीन अता फरमाया है। जो आदमी दीन के मुताबिक ज़िंदगी गुजारेगा अल्लाह पाक उसकी दुनिया भी बनाएंगे, आखिरत भी बनाएंगे। तो इस्लाम ने आज हमारा मौजू है औरत को अल्लाह पाक ने इंतहाई मुअज़्ज़ज़ बनाया, इंतहाई अहमियत दी, हुर्मत दी। इसको माँ का रूप दिया, इसको बेटी का रूप दिया, इसको बीवी का रूप दिया। अल्लाह पाक ने हर लिहाज से इसको तकरीम बख्शी। जब ये माँ हो तो इसके पाँव के नीचे जन्नत है, जब ये बेटी हो तो घर के लिए रहमत है, जब ये बीवी हो तो इसको जन्नत का समा बताया कि वो जिसके घर में एक बीवी होगी वो घर ऐसे है जैसे कि जन्नत होता है। और इस्लाम ने इसको इंतहाई हक दिए, विरासत के अंदर हक दिए। अगर बेटी है तो बाप की जायदाद में हक दिया, अगर बीवी है तो शौहर की जायदाद में हक दिया, अगर माँ है तो भी उसे हक विरासत दिया, ताकि किसी लिहाज से भी इसकी हक तलफी ना हो। और इसको इंतहाई अहमियत का दर्जा दिया। इस्लाम से पहले बेटी का पैदा होना एक ताना समझा जाता था। लोग बेटियों को ज़िंदा दरगोर कर देते थे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आया और यूँ कहा, या अल्लाह के रसूल, मैं अल्लाह से, अल्लाह मुझे भी माफ़ कर देगा। आपने पूछा तूने ऐसा कौन सा गुनाह किया है? तो उसने कहा मेरी एक बेटी थी, मैं जब पैदा हुई तो उसको लेके चला अपने साथ। जब थोड़ी सी बड़ी हुई तो कब्रिस्तान में लेकर गया। एक जगह मैंने खड्डा खोदना शुरू किया, बेटी पूछती रही क्यों खोद रहे हो, क्यों खोद रहे हो। हत्ता कि मैंने अपनी बेटी को उठाया और उस खड्डे में डाला, फिर उसके मिट्टी डालने लगा। वो आवाज़ारी करती रही, लेकिन मुझे तरस ना आया, मुझे रहम ना आया और मैंने उसको उस मिट्टी के अंदर दफना दिया। इस किस्म का माशरा था। औरतों के साथ ऐसा बिहेवियर किया जाता था, ऐसा रवैया रखा जाता था जो ग़ुलामों के साथ रखा जाता है। उनके बारे में अजब से शेर व शायरी की जाती थी, जिसमें उनकी इज़्ज़त को उछाला जाता था। लेकिन इस्लाम ने आकर इसको माँ, बेटी और बीवी का दर्जा दिया और इंतहाई हुर्मत की चीज़ बनाया। अल्लाह ने इसके लिए नाकाब का एहतमाम किया, पर्दे का एहतमाम किया। अल्लाह ने इसको इज़्ज़त देने के लिए पर्दे का एहतमाम किया। अल्लाह ने इज़्ज़त देने के लिए इसको बीवी का मर्तबा बताया और इतना हक बताया कि अगर ये बीवी हो तो पूरे घर की मालिक है, पूरे घर को चलाएगी। और अगर ये बेटी है तो पूरे घर के लिए रहमत है, अगर ये माँ है तो इसके पाँव के नीचे जन्नत है। तो अल्लाह पाक ने औरत के लिए वजह से ही पूरी दुनिया को वजूद दिया। तो आज जो है इस औरत की जितनी इज़्ज़त और तकरीम होनी चाहिए थी माशरे के अंदर वो नहीं है। जो सलूक माँ के साथ किया जाता है वैसा सलूक नहीं है। जो माँ की खिदमत थी वो नहीं होती। जो बहन के साथ रवैया होना चाहिए था माशरे का वो नहीं है। जो बेटी के साथ होना चाहिए था वो नहीं है। जो बीवी को दर्जा मिलना चाहिए था वो नहीं है। इस्लाम ने तो इतना हक दिया कि बीवी इस चीज़ पे भी पाबंद नहीं है कि खाना पकाए, बर्तन धोए, कपड़े धोए। बल्कि अगर वो ऐसे घर से आई है जहाँ ये सारे काम नहीं होते थे तो खामद की ज़िम्मेदारी है कि आया का बंदोबस्त करे ताकि वो सारे काम वो करे। बीवी से लेने का पाबंद नहीं है और ना अपनी बीवी से अपने माँ बाप की खिदमत लेने का पाबंद है। लेकिन आज हमारे यहाँ मशरती बिगाड़ आया हुआ है। उस मशरती बिगाड़ की वजह से नस्लें बर्बाद हो रही हैं, घर के घर उजड़ रहे हैं, रोज़ाना तलाक़ें हो रही हैं, रोज़ाना मसाइल पैदा हो रहे हैं। वजह क्या है? औरत को औरत का हक नहीं दिया जा रहा है। जो उसको हक मिलना चाहिए था, जो उसको इज़्ज़त मिलनी चाहिए थी, जो घर के अंदर उसको तकरीम मिलनी चाहिए थी वो नहीं मिल रही। हमारा औरतों के साथ रवैया इंतहाई जाबराना होता है, ज़ालिमाना होता है। हमारा रवैया इन औरतों के बारे में इंतहाई वही जहलाना रवैया, वो जहलाना तसव्वुरात के तहत होता है।
ہم ان سے گھر کا کام کاج لینا ایک فرض کے درجے پہ سمجھتے ہیں اور یہ ذمہ داری سمجھتے ہیں کہ عورت کی ہی ذمہ داری ہے کہ کپڑے بھی وہی دھوئے گی، کھانا بھی وہی پکائے گی، روٹی بھی وہی پکائے گی، بچوں کی بھی پرورش وہی کرے گی، خامد کی خدمت بھی وہی کرے گی۔ حالانکہ ایسا نہیں ہے، اسلام نے اس کو عزت والا بنایا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لاتی تھیں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان کی تکریم میں کھڑے ہو جاتے تھے اور ان کے لیے اپنی چادر بچھاتے تھے۔ تو یوں عزت کی جاتی ہے، لیکن یہاں عزت ایسی نہیں ہے۔ آپ حضرت عائشہ سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ دوڑ لگاتے تھے، عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھاتے تھے، گھر کا جھاڑو خود دے لیتے تھے۔ آج کون سا مرد ایسا ہے جو گھر کا جھاڑو خود دیتا ہو؟ کون سا مرد ایسا ہے جو کھانا خود پکاتا ہو؟ کون سا گھر ایسا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کپڑے خود سی لیا کرتے تھے، اپنا جوتا خود گانٹ لیا کرتے تھے۔ تو میرے بھائیوں، آج عرض یہ ہے کہ معاشرتی اس بگاڑ کی وجہ سے اولادوں کے اندر بگاڑ آیا، نسلوں کے اندر بگاڑ آیا، ہاں جی۔ تو آج اس بگاڑ کی وجہ سے معاشرہ بگڑتا چلا گیا، ہماری اولادیں نافرمان ہو گئیں، ہاں جی، ہماری اولادیں نافرمان ہو گئیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ وہ ہمارا ظالمانہ رویہ ہے۔ جب ہمارا رویہ اپنی بیویوں کے ساتھ درست ہوگا، اپنی بہنوں کے ساتھ درست ہوگا، اپنی ماؤں کے ساتھ درست ہوگا تو ہمارے گھر کا امن کا باغ بنیں گے۔ آج کوئی نمازی بھی ہے، دیندار بھی ہے، حج کرنے والا بھی ہے، اس کا رویہ بھی ظالمانہ رویہ ہے اور انتہائی ظالمانہ رویہ ہے۔ عورت کے بارے میں ہمارے کنسیپٹ اور ہیں، بیٹے کے بارے میں کنسیپٹ اور ہیں، بیٹی کے بارے میں اور ہے۔ بیٹے کو زیادہ دیتے ہیں، بیٹی کو کم دیتے ہیں، بیٹی کے لیے اور جذبات رکھتے ہیں، بیٹے کے لیے اور جذبات رکھتے ہیں، ان کو کسی اور نگاہ سے دیکھتے ہیں، ان کو کسی اور نے۔ تفریق ہے معاشرے میں، اس تفریق نے ہمارے دلوں کو پھاڑا ہوا ہے، ہر گھر ٹوٹا ہوا ہے۔ جب تک یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کے یہ تفریق ختم فرمائی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دلوں کو جوڑا ہے، عورت کو تکریم دی ہے، عورت کو عزت دی ہے، عورت کو معزز بنایا ہے۔ اگر یہ ہم چاہتے ہیں کہ ہماری نمازیں ہمیں نفع دیں، ہمارا ذکر اذکار ہمیں نفع دے، ہمارا قرآن ہمیں نفع دے، تو ہمیں حقوق العباد کا خیال رکھنا پڑے گا۔ جب تک ہم حقوق العباد پہ نہیں آتے اس وقت تک ہماری زندگی حقوق اللہ پر نہیں آئے گی۔ جب تک حقوق العباد پورے نہیں ہوں گے، حقوق اللہ بھی پورے نہیں ہوں گے۔ جب تک ہمارا رویہ ٹھیک نہیں ہوگا، جب تک کہ ہمارا سوچنے کا انداز ٹھیک نہیں ہوگا، اس وقت تک اللہ کی مدد نہیں آئے گی۔ اللہ کی مدد آتی ہے جب انسان کی سوچیں ٹھیک ہو جاتی ہیں، جب نیتیں ٹھیک ہو جاتی ہیں، تو پھر اللہ کی مدد آنا شروع ہو جاتی ہے۔ تو آج سے اگر ہم یہ طے کر لیں کہ اپنی بیوی کے ساتھ ویسا ہی سلوک کرنا ہے جیسے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر والوں کے ساتھ کرتے تھے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں تمہارے ساروں سے زیادہ افضل ہوں، کیونکہ میں تم سب سے زیادہ گھر میں حسن سلوک کا حامل ہوں، سب سے زیادہ حسن سلوک کرنے والا ہوں، سب سے زیادہ نرمی کرنے والا ہوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایسی شخصیت کے مالک تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں کے ساتھ پیار، محبت، رحم دلی کا معاملہ فرماتے تھے۔ آج ہمارا بھی اگر یہ رویہ بن جائے تو ہمارے بچے بھی سدھر جائیں گے۔ تو اس رویے کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے۔ جب ہم گھر میں جائیں تو ایسے نہیں ہے جیسے کہ ہم حاکم ہوں، بلکہ ایسے جائیں کہ جیسے ایک رحم دل انسان گھر میں داخل ہوتا ہے۔ کوشش یہ کر لیں اپنے کام خود کریں۔ جب ہم اپنے کام خود کریں گے تو ہمارے بچے بھی اپنے کام خود کریں گے۔ تو اور ہمارا جو رویہ ہے ان کے ساتھ بولنے کا وہ تبدیل ہو جائے، بیٹیوں کے ساتھ بولنے کا رویہ تبدیل ہو جائے۔ اس طرح اہمیت دیں، جتنا بیٹے کو اہمیت دیتے ہیں اتنا ہی بیٹی کو اہمیت دیں۔ بیٹی زیادہ باعث رحمت ہے، زیادہ عزت و تکریم کا سبب ہے بیٹے کی نسبت۔ بیٹی زیادہ خدمت کرتی ہے، بیٹی زیادہ محبت کرتی ہے ماں باپ سے بنسبت کے بیٹے کے، اور بیٹی زیادہ نام اونچا کرتی ہے ماں باپ کا بنسبت کے بیٹے کے۔ اپنی بیٹیوں کی تعلیم پہ توجہ دیں، اپنے بچوں کی تعلیم کی توجہ دیں، تو اس طرح ہمارا گھر جو ہے وہ ایک جنت کا نمونہ بنے گا۔ تو اللہ پاک ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔